बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। मोहम्मद रमज़ान सियाल तहसील रिपोर्टर असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट मैडम सदफ अकबर से मरकजी अंजुमन ताजवान इत्तेहाद ग्रुप शोरकोट के चेयरमैन चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी गुलाम शबीर ताहिर ओहदेदारान मेंबरान के वफ्द की मुलाकात। मरकजी अंजुमन ताजवान की तरफ से असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट मैडम सदफ अकबर को ताजरों के मसाइल के मुतालिक आगाह किया गया। ताजरों के मसाइल तहरीरी तौर पर पेश किए गए। मीटिंग में पैरा फोर्स के इंचार्ज इंस्पेक्टर मैडम तहमीना, सुथरा पंजाब फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी जाहिद नवीद, एनफोर्समेंट इंस्पेक्टर आसिफ, म्यूनसिपल कमेटी सैनिटरी इंस्पेक्टर म्यूनसिपल कमेटी मोहम्मद जावेद के अलावा मरकजी अंजुमन ताजरान के सीनियर रहनुमा मुस्लिम हसन, मोहम्मद हसन ताज, चौधरी हाजी मोहम्मद अशरफ, राना जमशेद अली, कैसर अब्बास, ओन रजा, राना अली, हाफिज मोहम्मद उमैर, चौधरी मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद शकील मिस्री, राना बिलाल, वली खान, चौधरी लियाकत अली ने शिरकत की। बाजारों और मार्केटों की सफाई, हसू वाली रोड, डिग्री कॉलेज के इलाके की सफाई, पुराना अड्डा पर मिट्टी के ढेर, सुथरा पंजाब के इतवार वाले दिन सफाई की ड्यूटियां, पैरा फोर्स के तजावजात के खिलाफ बिला तफरीकार बाजारों की यूनिटियों पर तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन किए जाने और बाजारों में रुकावटें दूर करने के हवाले से और सब्जी मंडी में पैरा फोर्स के प्रॉपर रेट लिस्ट मॉनिटर करने के हवाले से तहरीरी तजावीज़ पेश की गई। ननकाना साहिब डिप्टी कमिश्नर ननकाना साहिब मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव का बुच्चे की मोड़कुंडा और मंडी फैजाबाद का अचानक दौरा। डिप्टी कमिश्नर ने तीनों कस्बों में तजावजात का बगौर जायजा लिया। रेडी बाजारों में सहूलियात का जायजा लिया। रेडी बानों से मसाइल दरियाफ्त किए। रेडी बाजार के क़याम से पहले दुकानदार रेडी बानों से लाखों रुपए सालाना वसूल कर रहे थे। पंजाब में रेडी बाजारों का क़याम वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का गरीबों के लिए ऐसा इक़दाम है। ताजरान की जानिब से दोबारा तजावजात। डिप्टी कमिश्नर मुतल्लिका इदारों पर बरहम मेन रोड पर तजावजात करने वालों के खिलाफ FIR दर्ज की जाए। ट्रैफिक की रवानी को मुतासिर नहीं होने दिया जाएगा। ट्रैफिक पुलिस अपना किबला दुरुस्त कर लें। चौकों पर ट्रैफिक जाम हरगिज बर्दाश्त नहीं। हद से तजावज़ करने पर दुकानदारों और रेडीबानों के खिलाफ सख्त एक्शन का हुक्म। कल से जिला भर में बिला तफरीक ऑपरेशन होगा। LWMC को सफाई सुथराई के मामलात बेहतर करने का हुक्म। CEO, जिला कौंसल, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर, सब डिविजनल इन्फोर्समेंट ऑफिसर समेत दीगर अफसरान भी डिप्टी कमिश्नर के हमरा थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं कमालिया से। हमारी नुमाइंदा इमरान मुगल की इस रिपोर्ट के मुताबिक एजुकेशन मिनिस्टर वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात की कमालिया आमद पर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर यासिर नवाब और तलबा तलबात समेत समाजी शख्सियात ने पुरतबाक इस्तकबाल किया। यूनिवर्सिटी ऑफ कमालिया रोबर्ट एक्सिंग के दौरे में चीनी वफ्द के साथ नई इस्लाहात और AI लैब्स के क़याम पर मुफस्सल गुफ्तगू हुई। जदीद तहकीक और तलबा की सहूलत के लिए कमालिया यूनिवर्सिटी को बस फ्राहम करना और इसी विज़न का अमली कदम है। तहसील कमालिया की यूनिवर्सिटी ऑफ कमालिया में एजुकेशन सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात खान की आमद। कमालिया यूनिवर्सिटी में खुशी ब्रदर्स लाइब्रेरी का इफ्तिताह, IT ब्लॉक का इफ्तिताह करेगी। एजुकेशन वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात खान चाइनीज़ वफ़द के साथ MOU भी साइन करेंगे। कमालिया उम्मीदवार सूबाई असम्बली चौधरी खुशी मोहम्मद जट, चौधरी शाहिद इकबाल गुजर की शिरकत। कमालिया तहसील सदर मुस्लिम लीग नून किसान विंग मियाँ अब्दुर्रहमान रमदे, मियाँ ज़ैदुर्रहमान रमदे की शिरकत। कमालिया वाइस चेयरमैन पोल्ट्री एसोसिएशन पाकिस्तान मलिक मोहम्मद शरीफ, सैयद अली रजा शाह, मलिक गुलाम अली वसीर, राना मुजफ्फर फारूकी की शिरकत। खबर शामिल करते हैं खानेवाल से। हमारे रिपोर्टर डॉक्टर हबीब कमर चौधरी से। खानेवाल के थाना कच्चा खूह के हदूद में चोरी की बड़ी वारदात। चौकी आकिल थाना कच्चा खूह के अड्डा चौका पर उमैर मोबाइल्स एंड एसेसरीज की दुकान पर चोर रात की तारीकी में दुकान मोबाइल शॉप का मुकम्मल सफाया कर गए। दुकान के अंदर 9-10 लाख रुपए का सामान मौजूद था जो कि सफाया कर गए। रात की तारीकी में चोर ऐसे मुतमईन होकर पुरसकून तरीके से चोरी कर रहे हैं जैसे इनको पता था कि पुलिस हमें नहीं पकड़ेगी। अगर आवाम से पकड़ कर पुलिस के हवाले करे भी अगले दिन छोड़ दिए जाएंगे। पुलिस थाना कच्चा खूह की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। DPO खानेवाल से फौरी कार्रवाई का मुतालबा करते हैं। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। हमारे नुमाइंदे बशीर कमियाना से। सनती मजदूर इत्तेहाद पाकिस्तान और यूनी पाकिस्तान लाइजन कौंसिल का सानिया फैसलाबाद पर हंगामी इजलास। हुकूमत पंजाब से फौरी नोटिस लेने और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। सनती मजदूर इत्तेहाद पाकिस्तान और यूनी पाकिस्तान लाइजन कौंसिल का फैसलाबाद केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने के अलमनाक वाक़े पर मुश्तरका हंगामी इजलास लाहौर में मुनक्किद किया गया, जिसकी इजलास की सदारत कायद मजदूर मोहतरम शेख मोहसिन इलियास, वफाकी गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड इस्लामाबाद की मेंबर ने की।
اجلاس میں شرکت بانی صنعتی مزدور اتحاد پاکستان بلال احمد سیال نے محترمہ میڈم آئمہ محمود صاحبہ، شفیق خان، پروفیسر محمد عمر یونی گلوبل یونین کے کوارڈینیٹر، فصیح الدین جنرل سیکرٹری یونی پاکستان لائزن کونسل چودھری محمد فاروق، فائنانس سیکرٹری میاں محبوب، کیسر نواز رضا، جمشید سیال، میاں عصمت، نعیم بٹ اور پنجاب بھر سے دیگر مزدور رہنماؤں نے خصوصی شرکت کی۔ اجلاس میں اس دردناک واقعے پر اظہار افسوس، ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے ناقص انتظامات کی پرزور مذمت، زخمیوں کے لیے بہترین علاج، امداد اور شہید ہونے والے افراد کی متعلقہ خاندانوں کی امداد کا فوری مطالبہ کیا گیا۔ صنعتی مزدور اتحاد پاکستان اور یونی پاکستان لائزن کونسل بوائلر سانحہ میں جاں بحق ہونے والوں کے تمام افراد کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اس افسوسناک سانحہ کیمیکل فیکٹری فیصل آباد واقعے کا فوری نوٹس لیا جائے۔ اجلاس کے اختتام پر دعا کی گئی۔ اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی مغفرت اور بخشش فرمائے، لواحقین کو صبر و جمیل اور زخمیوں کو جلد از جلد صحت یابی عطا فرمائے، آمین۔ خبر شامل کرتے ہیں کبیروالا سے۔ ہمارے تحصیل رپورٹر چودھری اعجاز حسین چدر کے مطابق سپیریئر کالج کبیروالا کے طالب علم فیصل اعجاز کو سپیریئر گروپ آف کالجز ساؤتھ پنجاب کے تمام کالجز میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے پر پروفیسر ندیم عباس قاسمی تشریف لائے۔ پرنسپل ادارہ راؤ علی رضا اور طالب علم فیصل اعجاز کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر فیصل اعجاز کا کہنا تھا کہ میں اپنی محنت سے آئندہ بھی اپنے ادارہ، اپنے اساتذہ اور اپنے والدین کا نام روشن کرتا رہوں گا۔ وننگ مومنٹ پر فیصل اعجاز کے لیے کیک کاٹا گیا۔ فیصل آباد سے رپورٹ رانو بشیر علی۔ فیصل آباد سٹی پولیس آفیسر صاحبزادہ بلال عمر کی ضمنی الیکشن کے حوالے سے پی پی 115، 116 اور NA 104 کے RO آفیسرز کے سیکیورٹی ڈیوٹی چیکنگ۔ اس موقع پر ایس پی اقبال ڈویژن سعید احمد، ایس پی لال پور ڈویژن عابد ظفر، SHOs اور دیگر سینئر افسران بھی موجود۔ الیکشن میٹیریل کی محفوظ ترسیل کے لیے فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ ضمنی الیکشن میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے پولیس افسران اہلکاروں کو پولنگ اسٹیشنز پر متعین کیا گیا ہے۔ انتخابی مواد کی ترسیل کے دوران تعینات اہلکار ڈیوٹی کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے الرٹ ہو کر اپنے فرائض کو انجام دیں۔ افسران اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے درمیان ریئل ٹائم کمیونیکیشن کو بھی بنایا جائے۔ سیف سٹی میں CCTV کیمروں کی مدد سے مسلسل مانیٹرنگ کے عمل کو یقینی بنایا جائے گا۔ الیکشن ڈیوٹی میں کسی قسم کی غفلت اور لاپرواہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ بہاولنگر تھانہ سٹی A ڈویژن بہاولنگر پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف کامیاب کارروائیاں کرتے ہوئے غیر قانونی شراب کی بھاری مقدار برآمد کر لی۔ پولیس کے مطابق 2 اہم مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ پہلی کارروائی کے دوران مقدمہ میں ملزم سے 27 لیٹر شراب برآمد کی گئی، جس پر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ دوسری کارروائی میں پولیس نے 22 لیٹر شراب برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ دونوں مقدمات کی تفتیش جاری۔ DPO بہاولنگر کامران اصغر کا کہنا ہے کہ پولیس کی جانب سے جرائم پیشہ عناصر اور منشیات فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ عوام کی جان مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ سابق ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن ضلع کونسل بھمبر سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ چودھری مظہر حسین نے عامر یاسین چودھری کو وزارت لوکل گورنمنٹ اور دیہی ترقی کا قلمدان ملنے پر دلی مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے شریک چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی صدر آصف زرداری، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری، مرکزی صدر پاکستان پیپلز پارٹی خواتین ونگ محترمہ فریال تارپور، صدر پاکستان پیپلز پارٹی سینئر پارلیمنٹیرین چودھری محمد یاسین، وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فیصل ممتاز راٹھور کا شکریہ ادا کیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ عامر یاسین چودھری حلقہ 4 چرہوئی سمیت آزاد جموں کشمیر بھر کے اندر تعمیر و ترقی کا جال بچھائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے پوری امید ہے عامر یاسین چودھری حلقہ چرہوئی کے لوگوں کی محرومیوں کا ازالہ کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوامی فلاح و بہبود اور تعمیر و ترقی کو ترجیح دی۔ خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے۔ ہمارے سٹی رپورٹر نعیم گوری کی رپورٹ کے مطابق سورج میمن جماعت کے سیکرٹری جنرل حاجی محمد یوسف میمن مالا، قاری خلیل احمد فاؤنڈیشن کے قاری عقیل احمد بندھانی نے علی گوہر خان مہر سے ان کی والدہ پر تعزیت، مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے دعا۔ سورت میمن جماعت کے سیکرٹری جنرل حاجی محمد یوسف میمن مالا کی قیادت میں ایک وفد جس میں حاجی عبدالوہاب میمن، قاری خلیل احمد فاؤنڈیشن کے قاری عقیل احمد بندھانی نے انہوں نے خانگڑھ میں علی گوہر مہر اور علی نواز مہر سے ان کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کی اور مرحومہ کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ وفد نے کہا ہے کہ سردار علی گوہر مہر اور ان کے اہل خانہ کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ تعالیٰ سردار علی گوہر مہر کی والدہ کو بلند درجات اور اہل خانہ کو اس غم کی گھڑی میں اپنے فضل کرم سے سکونت عطا فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں منچن آباد سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر حاجی محمد شان چوہان کی رپورٹ کے مطابق شاہی عیدگاہ منچن آباد میں جامعہ صادقیہ عباسیہ کا سالانہ اجتماع بڑے
تزک احتشام کے ساتھ پروفیسر مذہبی اسکالر جامعہ ہزار کے محترم اور بانی مولانا معین الدین وٹو کی قیادت میں منعقد ہوا۔ سالانہ اجتماع میں خصوصی شرکت میاں فدا حسین کالوکا وٹو MPA اور MNA میاں عبدالغفار وٹو نے کی۔ جلسہ میں پاکستان بھر سے نامور علماء کرام حضرت مولانا ناصر الدین خاقوانی، حضرت مولانا مفتی محمد حسن، دیگر علماء سمیت معززین علاقہ، سیاسی سماجی شخصیات، اساتذہ، وکلاء، طلباء، تاجر کمیونٹی اور صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ جامعہ صادقیہ باسیہ تحصیل منشن آباد میں عظیم قدیمی علمی درسگاہ ہے جو علاقہ ہزار میں علم و ادب اور دینی اقدار کی شمع روشن کر رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں قومی دستک نیوز۔